Oh, تر گیا رے محبت والے دل گے لالی حاصلے الحمدللہ ہمارے درمیان ملک و ملت کے مشہور و معروف حضرت علامہ مولانا جناب سیف اللہ قادری صاحب دامت برکاتہم العالیہ ہمارے درمیان موجود ہیں. ان کو میں اس بزم کی جانب سے خوش آمدید کہتا ہوں. مدینے دے ٹنڈ ہوا اللہ مدینے دے ٹنڈ ہوا اللہ ہے جنت بھی جس سے فدا اللہ ہے ارشاد بابا دیکھا شام شام شام
Allah, Allah.